السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل امبا کریشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگ آسانی ہر طرح کے فیشن کے آئیڈیاز لے سکیں ہماری ویڈیو دیکھ کر۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل امبا کریشن، ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ۔ ویورز، آج میں آپ کی لے کر آئی ہوں مین کے ہیئر کٹ اینڈ برینڈ کٹ اسٹائل، جو کہ بہت ہی اسٹائلش ہے، نیو ہے اور آج کل فیشن میں بہت زیادہ ان ہیں، جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو ڈفرینٹ ہیئر کٹ کے، برینڈ کٹ کے آئیڈیاز ملیں گے، جنہیں دیکھ کر آپ اس طرح کی اپنی ہیئر کٹنگ اینڈ برینڈ کٹنگ کروا سکتے ہیں۔ ویورز، اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو بہت اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے ہیئر کٹنگ کے حوالے سے، برینڈ کٹنگ کے حوالے سے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل امبا کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔